السلام علیکم دوستوں، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے اور اپنا زندگی انجوائے کر رہے ہوں گے۔ تو آج میں لایا ہوں آپ لوگ کے لیے ایک اچھا اینڈ انفارمیٹیو بلاگ جو تیتروں کے بارے میں ہے کہ شہر میں مطلب تیتروں کا ماحول کیسے بنائیں، ان کا خیال کیسے رکھیں، ان کو انڈوں کے لیے ٹرینڈ کیسے کریں، اور ان کا جو ماحول ہے اور باقی دوسرے چیزیں ہیں جو مٹی کے لیے جو شہر میں ہوتے ہیں، وہ مٹی کا مطلب بہت ناپیدا چیز ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ ہم انڈے چیک کر رہے ہوتے ہیں ان تیتروں کا۔ ابھی ویسے ان کا سیزن تو ہے نہیں سردی میں، وہ دوسرا انکیوبیٹر بھی ہم لوگوں نے لے لیا تھا، اس کا بھی سارا ریویو میں نے کر دیا ہے۔ تو ابھی یہ جو انڈے ہیں یہ کچھ کام کے تھے نہیں، اگر انکیوبیٹ بھی کرتے تو ان کا سیزن نہیں تھا، یہ خراب ہو جاتے۔ تو ابھی ان کا مطلب جو سردی میں خوراک ہے، ان کا بھی سارا جو بنانے کا طریقہ ہے وہ ابھی میں آپ لوگ کو بتا دیتا ہوں۔ یہ بھی انڈے ہیں، انڈے میں جو مکس کرنا ہے وہ باجرہ بھی ہیں، تش بھی ہیں، اور تھوڑا سا پانی ہے۔ بس ان کو مکس کرو، سردی میں ان کا خوراک زیادہ تر یہی ہے۔ اور سبزیاں بھی آتے ہیں، زیادہ تر سبزیاں بھی کھلائیں تاکہ وہ گرم رہیں۔ ان کا جو انڈوں کا مطلب سیزن ہے وہ انڈے بھی دیں تاکہ وہ پھر خراب نہ ہو جائیں۔ باقی یہ ہم لوگ تیار کر رہے ہیں ان کا خوراک، پھر ان کو کھلا دیتے ہیں۔ اور باقی آگے بھی میں بتاتا چلوں کہ ان کا مطلب جو ماحول ہے وہ کیسے بنائیں۔ جو شہر میں ان کا ماحول ہے وہ بہت کم ان کو ملتا ہے، جو مٹی میں ہے یا کہ وغیرہ بہت کم ملتے ہیں۔ تو ابھی آگے میں بتاتا ہوں اور سارا طریقہ کار بتا دیتا ہوں کہ ماحول کیسے بنائیں شہر میں۔ تو یہاں پہ ہم لوگ تیتروں کو پکڑ رہے ہیں، جو آگے مطلب جو مٹی ہے، مٹی کو ہم لوگوں نے ان کا جو کیج میں ویسے نہیں رکھا ہوا ہے، باقی ان کا مٹی علیحدہ رکھتے ہیں۔ یہ سارا ان کا ماحول دیکھیں، چھوٹا سا کیج میں رکھے ہوئے ہیں، اور یہ اپنا ماحول ادھر ہی بناتے ہیں۔ ہفتے میں ایک بار، 2 بار یا 3 بار لازمی ان کو مٹی میں رکھنا چاہیے۔ جو ان کا پاؤں ہے وہ پھر ٹیڑھا نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ سیمنٹ میں وہ تو سخت چیز ہوتا ہے، سیمنٹ میں وہ پھر جو ان کا پاؤں ہے وہ ٹیڑھے ہو جاتے ہیں۔ زیادہ تر کوشش کریں کہ مٹی میں ان کا جگہ بنائیں۔ وہ جو میرا ماسٹر کیج ہے وہاں پہ بھی ان کا مطلب مٹی رکھا ہوا ہے، جو سیمنٹ ہے، سیمنٹ کمپلیٹ سیمنٹ نہیں ہے، اس کا سیمنٹ کے اوپر تھوڑا سا وہ مٹی بھی ہے تاکہ ان کا جو پاؤں ہے وہ پھر ٹیڑھا نہیں ہو جائیں اور ان کا ماحول بھی بن جائیں۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ کیسا خوشحال ہیں جب ان کو مٹی، کیونکہ ان کا جو نیچر ہے وہ مٹی کے ساتھ جڑا ہوا ہے نا۔ جب ان کو مٹی میں لائیں گے تو ان کا ماحول پھر بن جاتا ہے، اور ان کا جو بریڈنگ ہے وہ پھر بریڈنگ کے لیے مطلب بھی تیار ہوتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ۔ اور شہر میں تو مطلب ان کا ماحول بہت کم بنتا ہے، ویسے زیادہ تر ان کا جو ماحول ہے وہ گاؤں یا ولیج اس سائڈ ہے، مطلب شہر میں بہت کم ملتے ہیں۔ تو یہ بھی ان کا خوراک ہے، خوراک ان کو دیں گے۔ یہاں پہ ویسے ہم لوگوں نے غلطی کیا، خوراک ان کا مٹی میں دے، یہ جتنے بھی خوشحالی میں ہیں وہ پھر ان کو مطلب مٹی میں بھر دیتے ہیں۔ یہ بھی آپ دیکھیں گے انشاءاللہ یہ کیسا اپنا خوراک شوق سے کھاتے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ کیونکہ ان کا جو یہ انڈا ہے، یہ انڈا ان کے لیے بیسٹ ہے سردیوں میں، کیونکہ انڈا گرم چیز ہے، اور باجرہ بھی ان کے لیے بیسٹ ہے۔ زیادہ تر کوشش کریں کہ باجرہ اور یہ انڈے ان دونوں کو مکس کر کے ان لوگ کو کھلائیں۔ باقی جو سبز چیزیں ہوتے ہیں جیسا کہ سبزی ہو گیا یا کہ کچھ اور چیزیں ہو گیا، یہ بھی آپ ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ پھول ہے جو اوپر جاتا ہے لمبا سا، ان کو بھی تھوڑا صفائی وغیرہ کر کے، یہ صفائی نصف ایمان ہے بھائی۔ یہ باقی جو بند کرنے کا ٹائم ہے ان کا خوراک ان کے ساتھ رکھتی ہے تاکہ پھر بعد میں کھائیں، انجوائے کریں۔ باقی یہ تھا آج کا ہمارا ولاگ۔ یہ ٹوٹل 3 دانے ہیں ہمارے پاس، ایک کو نہیں پکڑا کیونکہ وہ کوریز میں تھا۔ کوریز میں جب اس کے اندر ویسے پانی وہ ہے، مٹی خود ہے، بس ان مٹی کو تھوڑا پانی لگائیں۔ یہ کوریز میں تھا، کوریز میں زیادہ تر وہ اس میں نہیں رکھتے ہیں نا مٹی میں۔ یہ تھا آج کا ہمارا ولاگ۔
امید ہے کہ آپ لوگ کو پسند آیا ہوگا. Diciamo che